کہ آپ کا ذکر برکت والا، آپ کی ذات برکت والی، اللہ کے نبی نور ہے، اور اللہ کے نبی نور ایمان جو لے کر آئے، نور ہدایت جو لے کر آئے، جو اس کو لے گا وہی ہدایت یافتہ ہے۔ یا ربی فجمعنا معن نبینا فی جنت تسنی عیون الحسنی، دعائیں کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب ہمیں جنت میں اپنے نبی کے ساتھ اکٹھا کر دینا، کہ حاسدین کی آنکھوں کو جو چندیا کے رکھ دے، فی جنت الفردوس، جنت الفردوس میں، فاکتبہا لنا یا ذل جلالی و یا ذل ملا وسودنی، اے اللہ ہمارے لیے جنت الفردوس کو لکھ دے۔ صحابہ کرام کی ناتوں میں توحید کا پیغام نہیں ہے، دعا کسے کی ہے؟ اللہ تعالیٰ سے۔ انہوں نے پیارے نبی سے دعا نہیں، یہاں میں دیکھ لیا، میں واضح کر رہا ہوں، توحید کا پیغام نہیں ہے۔ صحابہ کی ناتوں میں توحید کا پیغام ہے، مدینہ میں اللہ کے نبی کا دیدار کرتے ہیں، لیکن دعا اللہ سے کر رہے ہیں، یا ربی، اے میرے رب، یہ دعا کر رہے ہیں۔ فجمعنا معا ونبینا فی جنت تثنی عیون الحسنی فی جنت الفردوس فاکتبها لنا یا ذا الجلال و یا ذا الملا والسددی واللہ اسمع ما بقیت۔ پھر آگے سارے جو ہے نا یہی مضمون بیان کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں، پھر یہ بھی عظمت کا اظہار کرتے ہیں، ولقد ولدناه فینا ولقد ولدناه فینا قبر وفضول نعمته بنا لم یجحدوا، کہتے ہیں ہمارے نبی ہم میں سے ہیں اور آپ کی قبر مبارک ہمارے یہاں مدینہ میں ہے، یہ عظمتیں ہیں جو اللہ نے ہمیں عطا کی ہیں۔ یہاں پر پھر پہلے بھی میں وضاحت کر چکا کہ اللہ کے نبی کے پردادا ہاشم جو تھے ان کی ایک بیوی تھی، ان سے عبد المطلب، اس کے آگے اللہ کے نبی کی ساری اولاد ہیں نا، ان کے آپ پوتے ہیں، وہ رشتہ داری حضرت حسان بڑے اپنے اشعار میں اللہ کے نبی کے ساتھ جو رشتہ داری ہے اس کو بڑے ایک اعزاز کے طور پہ بیان کرتے ہیں کہ ہمارے لیے آنر ہے۔ یہاں پر بھی یہی عزتیں کہ ہمارے نبی ہم میں سے ہیں، ان کی قبر مبارک ہمارے اندر ہے، یہ وہ عظمتیں ہیں جو ہمارے رب نے ہمیں دی ہیں۔ واللہ اکرمنا بھی، اللہ نے ہمیں یہ عزتیں دی ہیں، بہدا بھی، اور اللہ نے اس نبی کی بدولت ہمیں ہدایت دی ہے، انصارہ فی کل ساعت مشادی، اور انصار کو ہدایت دی ہے، یہ انعامات، یہ فضائل، یہ کرم، یہ جو ہے نا نعمتیں انصار پہ اللہ تعالیٰ کی ہیں کہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو